عرف كان نبيك آخر صلاة السلام من كتنين أزواج مطهرات من كتنين بيبيان فكتنين بيبيان تعرف هو جاي دون هو جاي كل كتنين بالي كي بيبي أو دوي كي بيبي أتأشى رضي الله تعالى عنا من جس تم شادي نكاح هو يا ده كتني عمر ہے اور جس تم رخصت ہوئی ده كتني عمر ہے اور جس تم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوئی تو تاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی عمر ہے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ والد نے نام کیا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی لگنے ہے اور اشدے کے بڑھنے ہیں اور حضرت جتنی ازواج مطہرات ہیں انہوں نے جڑے بھائی اور سن ان امت مسلمہ نے شریعت نے لحاظ نہ رشتے کے بڑھنے ہاں رشتے یاد رکھنے اسلامی رشتے نہ زیادہ ترجیح دیتی کرو تاکہ پتہ ہوئے کہ اسلام اس کیڑے کیڑے رشتے طریق تو ساں ایک مختصر جا تعارف کرا کے بات اگر عید نہ طریقہ پورا کریں نیا جڑی تری شادی ہے جڑی تری بی بی انہوں نے نام ہے حضرت حفظہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان بیٹیاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنی صرف یہ کو یاد رکھنا کہ نام ہے حضرت عمر اور انہیں چو کوئی اولاد ہوئی کوئی نہیں انہیں چو اولاد کوئی نہیں ہوئی انہیں نا کیے بھی حضرت حفظہ بنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹی نہیں ہے اور انہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ما شادی حضرت عمر بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے رشتے کیے بڑھنے سر اور امت مسلمہ نے کیے بڑھنے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مشہور بیٹے جنہاں نام ہے عبداللہ بن عمر ان حضرت حفظہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سکے بھائی ہیں ان اسیڈے رشتے کیے بڑھنے ہاں یہ رشتہ یاد رکھنا انشاءاللہ عیدی تو بعد آ کے وطاقان تعارف شروع کر سیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جڑیاں جتنی بیویاں نے انہوں نے حالات کیے ہوئے تری بیوی نے کیے نام ہے حضرت حفظہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور انہوں نے والد نے کیے نام ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عید نوز دن طریقہ دست دیتا ہے کہ عید پر نہیں کون ہے امام نے پوچھے کہ لڑکیاں یاد اٹھ کے سنا دیں جلدی کرو شابہ کوئی نہ کوئی وڈا اٹھ جا کر اٹھ بنجے سنا دے نیت بھی سنا دے اور تکبیرات بھی سنا دے کہ تکبیرہ کی گناہ نہیں شابہ ہم بکر وڈے جا کر اٹھ بنجے اندر کر شابہ جس ٹائم بندے نے ایک رکت رہ گئی اور رکت وچ پہلی تکبیرہ رہ گیا امام نے پیچھے پہنچا امام قرات کرے مطلب کیونکہ سنا تو بعد تکبیرہ رکھے ہوئے نہیں بندہ لیٹ پہنچا ہوں اس واسطے کی حکم ہے کوئی چاہیے تک امام نہیں گیا امام اج تک رکوئی چ نہیں گیا قرات شروع کی تھی سورہ فاتحہ پڑھنا پیا اگو کوئی سورت پڑھنا پیا بندہ پیچھے پہنچ گیا ہوں اس واسطے کی حکم ہے تو فرمایا او اللہ اکبر آکھے کنا تک ہاتھ جائے اس ہن تکبیر تحریمہ ای آنکھ کے تے ہاتھ بن گئے کی کرے ہاتھ بن گئے سنا نہیں پڑھ کی کرنا ہاتھ بن گئے امام پیچھے ہاتھ بنے ایسی وط اللہ اکبر کر کے ہاتھ چھوڑ دے وط اللہ اکبر کر کے ہاتھ چھوڑ دے تری بار وط اللہ اکبر کر کے ہاتھ بن گئے کتنی بار چار والی اللہ اکبر کرنی ایک بار پہلی بار اللہ اکبر کر کے کی کرنا ہاتھ بن گئے پہلی بار اللہ اکبر کر کے کی کرنا وہ تو قرات جاری ہے امام اپنی قرات جاری رکھے سی تو سے پیچھو آ کے ملے ہو تو سے اللہ اکبر کر کے ہاتھ کی کرنے بن گئے اور وقت رہے وری اللہ اکبر کر کے ہاتھ چھوڑ دے انہیں وقت ہاتھ بن کے امام نے پیچھے قرات جڑی وہ کرے نہ پیو سی سوڑنی آپ کچھ بھی نہیں پڑھنا کیونکہ ویسے تو مقتدی انجے کی جس طرح نماز شروع ہونی تو سنا پڑھنا نا ہوں سنا نہیں پڑھنا ہوں پیچھے خاموش رہنا اللہ اکبر کر کے ہاتھ بن گئے اور ہاتھ بن کے تو وط ہاتھ کھول کے وط اللہ اکبر کرنی وط اللہ اکبر کرنی وط اللہ اکبر کرنی ترے وری اللہ اکبر ترے تک پھر پوریاں کر کے وط پیچھے قرات سننی شروع کر دیں دعائی وے کہ اگر بندہ پہنچا رکوع تو پہلے امام رکوع چ رہے گا اور اس ٹائم بندہ پہنچا اگر بندیاں گمان غالب ہی وے کہ اگر میں تکبیرہ آکھیاں تو امام رکوع چ نہیں اٹھنا اچھا کون جی رکوع چ گیا میں تکبیرہ اتنی بھیجا چ آ کے سر وہ امیاں نہیں تکبیرہ آ کے اور بات امام نے چوتھی پنجی بار اللہ اکبر کر کے رکوع چ ملیں گے اور اگر اس نے پتا کہ اگر میں تکبیرہ آخر چ مشغول ہو گیا ہوں تو امام تو رکوع تو اٹھیا سی تو میری پوری رکعت لگی ہوئی سی تو بات وہ کرے کہ رکوع چ لگا بنے اللہ اکبر آ کے اللہ اکبر آ کے نا تو دوئی باری اللہ اکبر آ کے رکوع چ لگا بنے کیونکہ ایک باری اللہ اکبر آنا فرض ہوتی تکبیر تحریمہ ہونی اللہ اکبر آ کے وہ دوئی باری اللہ اکبر آ کے رکوع چ لگا بنے اور رکوع جڑے تسبیحات ہیں نا انہوں نے بجائے اتنے اللہ اکبر آ کے اور اتنے ہاتھ نہیں چاہیں
تسبیحات جڑی سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم اتریا و تکبیر خود تسبیحات آکی بین یاننا رکوی چی ان نہیں آکنیا رکوی چی کی کرنا تکبیرات آکنیا اور اگر او تکبیرات آکنیا پہ اسے ایک تکبیر آکنی تو امام اٹھ بیا تو اب یہ تکبیرات چھوڑ دے گئے اس نے تکبیرہ معاف ہو گیا اور امام نہ قومی چی اٹھ جائے ایک پہ کس طریقہ رکوی نہ طریقہ یعنی کہ پہلی رکعت اگر اسے ہنجا پہلی رکعت پہنچا یعنی کہ رکوی چی امام تو اس راستے یہ حکم اور اگر بندے نے دوئیں رکھتا رہ گیا بندے نے دوئیں رکھتا رہ گیا تو اس وقت کی حکم ہے تو اس وقت یہ حکم ہے کہ جس طرح امام سلام پھیرے وہ تشہد جا کے پیچھے پہنچا تو وہ پیچھا مڑ نہ بنجے کہ عید نماز ختم ہو گئی وہ اٹھ گیا کہ امام نہ پیچھے شریک ہو بنجے اور جس طرح امام سلام پھیرے تو وہ اٹھ کے اپنی تکبیرات جکو امام نے پیچھے نماز پڑھی بنی نا یعنی کہ سنا پڑھ کے وہ تکبیرات ہوئی ہیں وہ انہیں اٹھ کے اپنی نماز ساری پوری کر گئی کہاں کہاں یہ میری گل سمجھ آئی جب عید نماز پڑھی نہیں ہونی پی تو دو رکعتیں ہو گئیں تو امام پیچھا ہو جی بیٹھا ہونا تو لوگ پیچھے مڑ پونے جس کی تو نماز ختم ہو گئی کہ نماز ہو جی گئی نماز ہونے گی تو تشہد کے امام نے پیچھے مل بنجو اور اپنی بات تکبیرہ پوری کرو تو نماز ہو گئی اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق دے